السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. محترم حضرات، معزز سامعین، محترم خواتین، میری ماں اور بہنوں، ملی بھائیوں، پیارے بچوں، آج کی گفتگو کا عنوان ہے سورہ انفطار. سورہ انفطار کے بارے میں اتنی بات پہلے آ چکی ہے کہ اگر کوئی شخص محشر کا میدان آنکھوں کے سامنے ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے تو قرآن پاک کی تین صورتیں پڑھ لے. اس میں سے ایک سورہ انشقاق ہے جو گزر چکی، اور ایک سورہ انفطار ہے جو آج آ کے سامنے آ رہی ہے، اور ایک سورہ تکویر ہے جو انشاءاللہ اس کے بعد آئے گی. تو ان تین صورتوں کا نام لے کر بتایا ہے سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ان تین صورتوں میں اللہ نے محشر کا منظر کھینچا، اور محشر کی یاد تازہ ہونے سے فکر آخرت غالب ہو جاتی ہے اور انسان دنیا کی حوث سے نکل کر آخرت کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے. یہ امتیازی صورت ہے. صورت کا پہلا لفظ جو ہے انفطرت، اذا السماء انفطرت، اس میں جو لفظ انفطار آیا ہے اسی سے اس کا نام سورہ انفطار. پہلی آیت کا لفظ انفطرت اسی سے صورت کا نام سورہ انفطار. انفطار کے معنی ہٹ جانا، پاؤں کا پھٹ جانا، یہ بھی فطرہ. روزہ توڑ دینے کو بھی افطار اسی واسطے کہتے ہیں، یعنی وہ جو دن بھر روزہ رکھا تھا اب اس کو توڑنے کا وقت آ گیا. افطاری وہ کھانا جسے وہ پھٹ جائے، دن بھر کا جو روزہ تھا جو بھوک تھی وہ ٹوٹ جائے. فطور کہتے ہیں ناشتے کو، فطور کہتے ہیں ناشتے کو. اللہ تعالیٰ نے اس سورت کا نام رکھا ہے سورہ انفطار. یہ مکی سورت ہے، اور مکی سورتوں میں عام طور سے عقائد پر بحث کی جاتی ہے، یہاں بھی عقائد پر بحث کی جائے گی. کل 19 آیتوں پر مشتمل ہے. 19 آیتوں کو غور سے سنیں اور سمجھیں. شروع میں اللہ تعالیٰ نے لفظ اذا لگا کر، اذا کے معنی جب، یعنی آئندہ ایسا جب ہوگا، اس کائنات میں ایسا ایسا انقلاب جب ہوگا تو اس کائنات کا منظر کیسا ہوگا، یہ دعوت فکر دیا. سوچو، اب آپ کے سامنے اس وقت آسمان موجود ہے، اور آسمان پھٹا ہوا نہیں ہے، اس میں سورج اور چاند اور تارے سب موجود ہیں، اپنا اپنا کام کر رہے ہیں. لیکن یہ سوچو کہ جس دن یہ آسمان پھٹ جائے گا، جب آسمان نہیں رہے گا تو سورج اور چاند اور تارے کہاں سے رہیں گے؟ یعنی چھتی غائب. تو یہ دعوت فکر دیا اللہ نے، اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹ جائے گا. اذا کے معنی جب، اور السماء آسمان، اور انفطرت پھٹ جائے گا. انفطرت تو فعل ماضی ہے، پاسٹ کا لفظ ہے، لیکن جب اذا داخل ہوتا ہے تو معنی دیتا ہے مستقبل کا اور فیوچر کا. اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹ جائے گا. ظاہر ہے کہ جب آسمان پھٹ جائے گا تو آسمان میں ٹکے ہوئے تارے کہاں جائیں گے؟ وہ تارے تو بکھر جائیں گے. جس ہم کہاں گے چھت کیوں جائے گی، تو چھت میں ٹیوبلائٹ ہے، پنکھے ہیں، پتھر، یہ کہاں جائیں گے؟ سمجھ جائیں گے. اس کے بعد دوسرا اسٹم، وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت، اور جب کواکب، کوکب کی جمع، کواکب کے معنی تارے، ستارے، کیا ہو جائیں گے؟ انتثرت، بکھر جائیں گے. انتثرت اور انفطرت، وزن دیکھو اللہ تعالیٰ کے کلام میں جو یہ وزن ہے جس کو ہم طباق کہتے ہیں، فن بدی میں طباق ہے. فطرت اور انتثرت، یہ دونوں میں جو مطابقت ہے یہ عام کلام میں آپ کو نہیں ملے گی. پھر اس کے اندر استعارہ دیکھو کتنا پیارا ہے، تارے چمکتے ہیں، گویا چمک میں اپنی موتی ہیں، اور جب موتی کی لڑی ٹوٹ جاتی ہے تو وہ بکھر جاتے ہیں. اس واسطے کہا انتثرت، جھڑ پڑیں گے، بکھر جائیں گے فرمایا. اور جب تارے بکھر جائیں گے، جھڑ پڑیں گے، ایک بھی تارا آسمان میں باقی نہیں رہے گا، کیونکہ آسمان پڑ جائے گا. کواکب، کوکب کی جمع. کچھ فرقے ایسے ہیں جو کوکب میں اپنا عقیدہ رکھتے ہیں، فلاں تارا فلاں منزل میں گیا فلاں ہونے والا ہے، فلاں تارا فلاں برج میں گیا تو بارش ہونے والی ہے. یہ سب ان کے عقیدے اللہ پر نہ ہونے کی دلیل. ان کے عقیدے کہاں تاروں پہ، ہر تارا خود مخلوق، جیسے آپ مخلوق ہیں وہ بھی مخلوق. تو اللہ فرماتے ہیں کہ آسمان پھٹ جائے گا، تارے پھٹ جائیں گے. وہی دل بہار سجرت، اور جب دریا بھڑکائے جائیں گے. بہار باہر کی جماعت، سمندر، دریائے شیریں اور شور، شور کہتے ہیں کھٹا دریا، مطلب نمکین، جس کا پانی نمک کی طرح ہوتا ہے، اور وہ دریا جو شیریں ہوتا ہے جس کا پانی میٹھا ہوتا ہے. یہ دونوں حال الگ الگ ہیں، لیکن وہ سب کے سب مل جائیں گے. وہی دل بہار، اور جب دریا سب کے سب شور اور شیریں کیا ہوگا، سجرت، باہر بڑھیں گے. میٹھا پانی کہاں سے لائیں گا؟ جو دریا شیریں ہیں جس کو آپ پیتے ہیں، جو دریا نمکین ہے جو پینے کے کام میں نہیں آتا، اس دن دونوں باہر بڑھیں گے، اور ان کو گڑ گڑ ہوتے ہوئے آپ دیکھیں گے، کچھ نہیں کریں گے. دونوں دریا باہر بڑھیں گے، دریائے شور اور دریائے شیریں. بلکہ آج تو دیکھتے ہیں آپ دو دریا مل کے بہتے ہیں، اور دونوں کا پانی آپس میں خلط مند نہیں ہوتا، الگ الگ. بینہما برزخ، کہا اللہ نے سورہ رحمان میں، کہا بینہما برزخ، دریا یہ گنگا ہے، جمنا ہے، دونوں کے درمیان ایک ہمیں حائل کر دیا آڑ اپنے حکم کی، یہ پانی اس میں نہیں گھستا، یہ پانی اس میں نہیں گھستا. دور تک جا سکتے ہو حیدرآباد سنگم میں، پانی کا الگ الگ ہے، آپ کے انڈیا میں حیدرآباد سے دور نہیں ہے، یہ سنگم اور جگہ بھی دور تک پانی نہیں ملتا. لیکن جب یہ وقت آئے گا دریائے شیریں اور شور، گنگا اور جمنا سب خلط مند ہو جائیں گے. وہی دل خود ہوگا، اور جب خبریں، اردو میں ہم قبریں کہتے ہیں، اسی کو قبور کہا ہے. قبر اردو لفظ نہیں ہے، اردو میں استعمال ہے عربی لفظ. وَإِذَا الْقُبُورُ، اور جب قبریں، بُعْثِرَتْ، اکھاڑ دی جائیں گی، یعنی جتنے لوگ قبروں میں ہیں سب نکالے جائیں گے اس میں سے. بُعْثِرَتْ، بُعْثِرَتْ کا لفظ پیچھے آ چکا ہے، سورہ آدیات میں آپ نے پڑھا ہوگا، بُعْثِرَ مَا فِي الصُّدُورِ، اس سے پہلے کیا آیا ہے؟
قبریں اکھاڑ دی جائیں گی, یعنی جتنے مردے ہیں سب زمین سے باہر کر دیے جائیں گے. ایک ایک قبروں سے کئی کئی ہزار انسان برامد ہوں گے, قبریں نہیں رہیں گی, مردے اور زندے سب گڑبڑ ہو جائیں گے. عالمت نفس ما قدمت واخرت, اس وقت جان لے گا ہر انسان, نفس ہر نفس, ہر متنفس, ہر سانس لینے والا, ما قدمت, دوسرے آگے بھیجا, واخرت, دوسرے مؤخر کر دیا. قدمت سے مراد دنیا میں رہتے ہوئے بھیج دیا, جیسے آپ نے ابھی مغرب پڑھا, مغرب آپ نے بھیج دیا, اب تو بعد میں آپ پڑھیں گے عشاء, وہ آخرت میں آتی, یعنی جو عمل کیا وہ قدمت, جو عمل بعد میں کریں گے وہ آخرت, یعنی اگلا پچھلا سب حساب معلوم ہو جائے گا. اور بعض کہتے ہیں قدمت سے مراد زندگی میں کر لیا تھا, اور آخرت سے مراد مرنے کے بعد اس کے کھاتے میں آتا چلا گیا, وہ کیسے آتا, اس لوگوں کو نہیں معلوم. لوگ کہتے ہیں ہم مر جائیں گے بچے کیا کھائیں گے, چلو ان کے لیے فیکٹری کھول دو, مر گئے اور فیکٹری سے گلا آ رہا ہے بچے کھا رہے ہیں, یہ بچوں کے واسطے فکر ہے, لیکن ہماری قبر میں بھی پوچھا آتا جائے اس کے واسطے کیا فکر ہے. حدیث آتا ہے جو بندہ کوئی نیک کام کرتا ہے یا اس کی بنیاد رکھتا ہے تو اس کام کو جتنے لوگ کریں گے اس کو ہول سیل اس کی قبر میں ثواب پہنچتا جائے گا, اور کسی نے برے کام کی بنیاد رکھ دیا تو جتنے لوگ اس برائی میں شریک ہوتے رہیں گے سب کا ہول سیل گناہ اس کو پہنچتا جائے گا. ابراہیم حضرت آدم کے دو بیٹے حابیل اور قابیل, جس کا ذکر سورہ مائدہ پارا 6 میں انشاءاللہ آئے گا, حابیل کو قابیل نے قتل کر دیا, سگے بھائی آدم کے بیٹے, محض ایک لڑکی سے رشتے کی وجہ سے قتل ہوا تھا, پہلا قتل. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک جتنے قتل ہوں گے اس قابیل کے کھاتے میں اس کا حصہ رہتا رہے گا, کیوں, بنیاد ڈالا. یہ کیا ہے, یہ آخرت ہے. تو دنیا میں جو کام کر کے چلا گیا وہ تو اب چلا گیا, لیکن جو بنیاد رکھ دیا ہے اچھائی یا برائی کی اس کا ثواب یا عذاب پہنچتا ہی رہے گا, یہ آخرت. من سن سنتا حسنتا فلہ اجرھا واجر من عمل بها ولا ينقص من اجورہم شیئا, جس نے کسی اچھے کام کی بنیاد رکھی جتنے لوگ اس کام میں شریک ہوں گے پوروں کا ثواب اس کو پہنچتا رہے گا, اور کسی کے عمل میں سے کچھ کم نہیں کیا جائے گا. ومن سن سنتا سیئتا فعلیھا وزرھا ومثل من عمل بها ولا ينقص من اجورہم شیئا, جس نے کسی برے کام کی بنیاد رکھی تو جتنے لوگ اس کام میں شریک ہوں گے ان کا بھی گناہ گناہ کرنے والے کو پہنچتا رہے گا, اور لوگوں کے گناہوں میں سے کمی نہیں کی جائے گی, یہ اصول ہے اللہ. تو یہاں آخرت سے مراد وہی ہے, بعض انسان کے اعمال زندگی تک رہتے ہیں, سانس ختم کھاتا بند, کچھ ایسے عمل ہیں جو مرنے کے بعد ہی جاری رہتے ہیں, یہ آخرت میں آتا. علمت نفس ما قدمت واخرت, ہر انسان جان لے گا جو اس نے آگے بھیجا ہے اور جو اس نے چھوڑا, جان لے گا انسان اگلے پچھلے سارے اعمال کو, جان لے گا. اب اس کو جاننے کے لیے کہ اگلے پچھلے اعمال کیا ہوتے ہیں, اگلے پچھلے اعمال, جیسے انسان مر جاتا کھاتا بند, اب تو نماز نہیں پائے گا, روزہ نہیں رکھے گا, حج نہیں کرے گا, تو جب کوئی کام نہیں کرے گا اس کے ہاتھ پہنے کام کرنے کی طاقت نہیں تو کھاتا بند. لیکن کچھ کام ایسے ہیں جو مرنے کے بعد بھی اسے کھاتے میں چلتے رہتے بند نہیں ہوتے, وہ آخرت میں آتا, اس کا چلا جان لو. ایک حدیث کے الفاظ ہیں, اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث, صدقۃ جاریۃ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له, تین چیزیں. اذا مات الانسان, جب انسان مر جاتا ہے, انقطع, منقطع ہو جاتے ہیں عمله, اس کے عمل, انقطع عنه عمله, اس کے سارے عمل سے کٹ جاتے ہیں, الا من ثلاث, مطلب تین عمل, تین نہیں کرتے. نمبر ایک صدقۃ جاریۃ, صدقہ جاریہ. اب صدقہ جاریہ میں کیا کیا آتا ہے, والا بھاسا صدقہ جاریہ, ایسا صدقہ جو جاری ہو. کسی صاحب نے ایک حافظ صاحب کو پیسہ لگا کر حافظ قرآن بنا دیا, حافظ صاحب بن گئے, انہوں نے زندگی بھر میں 10 کو حفظ پڑھا دیا, ان 10 نے زندگی بھر میں 10 کو پڑھا دیا, 100 ہو گئے, اور ان 100 نے 10 کو پڑھائے تو 1000 زیادہ ہو گئے. اب سلسلہ چل پڑا, اس کا نام چینل نیٹورکنگ, لوگ جانتے ہیں, مطلب خالی کمپیوٹر بھی جانتے ہیں, اس لیے جانتے ہیں. اب جتنے حافظ بڑھتے چلے جائیں گے تو پہلے پڑھانے والے کو ہر حافظ کے پڑھنے میں ہر حرف پر 10 کی جو ملے گی اس کو ہول سلاتا رہے گا. یہ کہا صدقہ جاریہ, کنواں کھود دیا, جتنے وضو کرتے رہیں گے, جتنے وضو کرتے رہیں گے اس بورنگ کے پانی سے سب کے وضو کا ثواب اس کو ملتا رہے گا. مسجد کا فرش بنا دیا, جتنے اس فرش پہ سجدہ کرتے رہیں گے اور ہر سجدے میں سبحان ربی اللہ پڑھتے رہیں گے, ہر سب بسم ربک الاعلی میں اس کو اجر ملتا رہے گا. 72 روپے کا ہے, ایک تسبیح اگر قبول ہو گئی آپ کے کھاتے میں اس کی تو آپ کو اندازہ نہیں. تو یہ صدقہ جاریہ پہلا فائدہ صدقہ جاریہ کا یہ ہے کہ کھاتا بند نہیں ہوتا, چلتے رہتا. اور علم ينتفع به, یا ایسا علم جسے انہوں نے ایسا علم چھوڑ دیا, کتاب دیا, عالم بنا دیا, شاگرد تیار کر دیا, اپنے علمی طور طریقے سے چھوڑ دیا کہ اقرار قائم ہو گئی, تو جب تک اس علم سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے اور جتنے اس علم پر عمل کرتے رہیں گے چلتا رہے گا, قبر میں سو رہا ہے مطلب فائدہ آ رہا. او ولد صالح يدعو له, تیسرا ہے یا اولاد صالح, لڑکی ہوئے لڑکا, لڑکا ہونا شرط نہیں ہے, صالح ہونا شرط ہے. لوگ کہتے ہیں لڑکا ہوا تو اچھا ہے, کما کر کھلائے گا, لڑکی ہوئی تو بوجھ بن جائے گی اور اس کو ہمیں کھلانا پڑے گا, اور شادی نہیں ہوئی تو اس کی دیکھ بھال کرنا پڑے گا. لیکن یہ لڑکی یا لڑکا اللہ نے کہا دونوں کے لیے صالح ہونا شرط ہے, نیک. مریم جب پیدا ہوئی تو ان کی اماں نے کہا, میں نے تو منت مانی تھی کہ میں آپ کے گھر کے لیے اپنے پیٹ کے بچے کو دے دوں گی, نظر تو لگا معافی پتنی, جو میرے پیٹ میں بچہ ہے میں حوالے کر دوں گی. جب بچہ پیدا ہوا تو کہا یہ تو لڑکی پیدا ہوئی, اب کیا کروں. اللہ نے کہا لیسا ذکر کل انثا, مذکر ہر مذکر اس مؤنث کی طرح نہیں ہوتا, یہ مؤنث ہے لیکن کوئی مذکر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا, یہ مریم نمونہ ہے عورتوں کے لیے. تو لڑکی لڑکا کی شرط نہیں ہے, اولاد کے صالح ہونے کی شرط ہے. اولاد اگر اللہ سے دعا کر دے کہ اللہ میرے باپ کو معاف کر دے, میری ماں کو معاف کر دے, تو یہ نیک صالح اولاد کی دعا اللہ رد نہیں کر دے, اسے کھاتے میں جاتی رہے گی. تو تین چیزیں ہوں گی, یہ آخرت میں, علمت نفس ما قدمت واخرت, زندگی میں جو بھیج دیا یہ قدمت, اور جو اولاد کرتی رہی یہ اسے فائدہ ہوتا رہا, سب سے فائدہ کرا, یہ سب کیا ہے, آخرت میں آتا ہے. اللہ پچھلا صاف جمع ہو کے وہاں آئے گا کھاتے میں. اب یہاں سے کچھ لوگ کہتے ہیں یہ سارے ثواب نہیں ہے, ہاں ثواب دوسرے کو دوسرے کا نہیں پہنچتا, یہ حدیث بتاتی ہے کہ پہنچ رہا ہے, صدقہ جاریہ پہنچ رہا ہے, علم نافع پہنچ رہا ہے, اولاد صالح کی دعا پہنچ رہی ہے. پھر اس کا جواب یہ ہے کہ یہ تینوں عمل در حقیقت مرنے والے کے غیر کے عمل نہیں ہے. صدقہ جاریہ قائم کیا تھا, اس کا عمل ہے,
اولاد کو صالح بنایا تھا یہ اس کا عمل ہے, اگر صالح بنا تھا تو وہ نہیں کرتی, اور کن میں چھوڑا تھا یہ اس کا عمل ہے. تو مرنے والے کے عمل منقطع ہوئے, اسی کے تین عمل باقی ہیں جو چلتے ہیں, منقطع ہوئے دوسرے کا ثواب کہاں پہنچا؟ رفیقہ کے ثواب اسی کا بنا, اولاد کو نیک بنایا اسی کا عمل, علم کو چھوڑا اسی کا عمل, چلتے لگا چھوڑا اسی کا عمل, دوسرے کا عمل نہیں. لیکن اس حدیث سے اگر ثابت نہیں ہوتا ہے تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ اب کسی کو کسی کا ثواب کیسے پہنچے گا, ایک ہی حدیث سے سارا دن ثابت نہیں ہوتا. اور بھی آیتیں ہیں, اور بھی حدیث ہیں, اور اس کے اوپر ہم نے مکمل بحث کی ہے کہ ثواب کیسے پہنچتا ہے. وسیلے کی برکت میں ہم نے اس کو واضح کیا, پورا ایک گھنٹے کا بیان ہے, آپ اس کو سنیں گے معلوم ہوگا وسیلے کی برکت میں. اور بھی دعائیں, مومن جب کسی کے مرنے کی خبر سنتا ہے تو ان کے حق میں دعا کرتا ہے, رشتہ ہو چاہے نہ ہو, اور یہ دعا کرنے کا حکم اللہ نے دیا ہے. پارہ 28 کی آیت ہے, ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان. یہ دعا میں بتایا ہے کہ مومن اللہ سے دعا کرتا ہے کہ اللہ ہماری مغفرت فرما, ہمارے بھائیوں کی مغفرت فرما جو ہم سے پہلے مر چکے ہیں صاحب ایمان ہو کر, اور ان کی طرف سے ہمارے دلوں میں غل و غش اور کینہ پیدا نہ فرما, یہ اللہ نے سکھلایا. تو یہ دعا پہنچ رہی ہے. عورت اگر اپنے باپ کی طرف سے حج کرتی ہے, عمرہ کرتی ہے, اس کا ثواب پہنچتا. اگر کوئی شخص قبرستان جا کر پورے قبرستان کے مردوں کے لیے سورہ یاسین, سورہ رحمان یا جو بھی کم سے کم سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو قبرستان کے ہر مردے کو ثواب پہنچتا ہے. یہ پڑھنے والا کا بھتیجا ہو جانا ہو, کوئی شرط نہیں اس کے لیے. تو ایک روایت نہیں ہے, سبو حدیث ہے سبو. لیکن ایک حدیث میں اگر اس کا عمل ثابت ہوتا ہے تو دوسرے کی ثواب پہنچنے کی نفی نہیں ہوتی, نفی کی دلیل دینا پڑتا, اور وہ موجود نہیں ہے. سر یہاں اس کے پاس قبض نہیں ہے. اب ان تمام چیزوں کو پھر دیکھو, جب آسمان پٹ جائے گا اور جب تارے جھڑ جائیں گے اور جب دریا چل پڑیں گے اور جب قبریں کھود کر ابھار دی جائیں گی, ہر نفس جان لے گا جو اس نے آگے بھیجا ہے اور جو اس نے پیچھے چھوڑا, سب جان لے گا. اس وقت انسان سوچ کر کیا کرے گا؟ لہٰذا ایسے انسان کو اللہ نے یہاں مخاطب کیا اور سارے انسانوں سے خطاب کیا, یا ایھا الانسان, اے انسان. یہاں مومن نے کہا, کیونکہ دعوت فکر یہاں سب انسانوں کو دینا ہے. سارے انسانوں کا پہنچا, یا ایھا الانسان, اے انسان, ما غرک بربک الکریم. ما غرک, ما کے معنی کیا ہے؟ وہ چیز, ما معنی الذی, ما غرک, غرہ کے معنی آتے ہیں دھوکے میں ڈالنا, غرور. غرور جب آتا ہے تو آدمی دھوکے میں پڑ جاتا ہے. اسے تعریف کر دیا صاحب, آپ کا بیان تو بہت اچھا ہے, بس دھوکے میں آ گئے. علامہ صادق کہتے ہیں کسی کی تعریف پر دھوکا مت کھانا, نشو غرہ پر حسنِ گفتار خیش, نشو غرہ, یہ غرہ کیا ہے؟ دھوکا کھانا. یہاں اللہ نے کہا غرہ کا, تجھ کو دھوکے میں کس نے ڈال دیا؟ بربک الکریم, اپنے رب سے جو کہ کریم ہے, جو تمہارا رب ہے کریم, اس کے بارے میں تم کو دھوکے میں کس نے ڈال دیا؟ تم اس کی بات نہیں مانتے, اس کو پہچانتے نہیں, اس سے غریب ہوتے نہیں, بلائے تو حاضر ہوتے نہیں, کلام بھیجا تو پڑھتے نہیں, آخر تم کو دھوکے میں ڈالا کس نے؟ یہ اللہ تعالیٰ نے بندوں سے سوال کیا, ماں غرک بربک الکریم. اس کا جواب دیا ہے صاحب مجذوب نے, غرنی کرم الکریم, غرنی کرم الکریم, مجھے کریم کے کرم نے دھوکے میں ڈال دیا, کریم کے کرم نے مجھے دھوکے میں ڈال دیا. نماز چھوڑتے ہی یہ تھاپڑ مارتا تو باقی آتے رہتے, روزہ توڑتے ہی تھاپڑ لگاتے تو باقی آتے, کوئی بھی غلطی ہوتی فوراً تھپڑ لگتا تو باقی آتے. تو اللہ نے ہم کو پابند تو کیا ہے احکامات دے کر, لیکن ہمارے لیے یہی کہیں تلقین رکھا, امتحان ہے چلتا ہے, لکھنے دو. اردو کے بچے میں تیلگو لکھتا ہے تو لکھنے دو, ہندی میں فارسی لکھتا ہے لکھنے دو, یہ تو امتحان کی جگہ ہے, یہاں تھپڑ نہیں آئے گا. تو غرانی کرم الکریم کا مطلب کریم کے کرم نے ہم کو دھوکے میں ڈال دیا ہے, سختی نہیں ہے. سجدہ کرتے ہیں تب بھی کھانا ملتا ہے, سجدہ نہیں کرتے ہیں تب بھی پانی ملتا ہے, بغاوت کرتے ہیں تب بھی ہوائیں ملتی ہیں, زمین سے غلہ برابر ملتا ہے, پھینک سے دودھ برابر ملتا ہے, سورج سے دھوپ برابر ملتی ہے, کبھی کھانا پینا تو کیا نہیں, بس کسی کرم نے ہم کو دھوکے میں ڈال دیا ہے. غرانی کرم الکریم. دوسری آیت میں اللہ نے خود کہا ہے, غرکم باللہ الغرور, تم کو دھوکے میں ڈال دیا ہے دھوکے باز نے. وہ دھوکے باز کون ہے؟ شیطان ہے, جو کہا کسی دادا آدم کو جنت سے نکال دیا اور اولاد کو واپس جانے سے روکنے کا پلان ڈال دیا, وہ ہے دھوکے باز. تو شیطان دھوکے باز ہے, اور نفس ہمارا خواہش پسند ہے, آسائشیں ملتی جا رہی ہیں تو بھولے ہوئے رب کریم کو. سوال کیا ہے اللہ نے, یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھ کو کس نے دھوکے میں ڈال دیا ہے رب کریم کے بارے میں؟ رب کریم, کرم کی دلیل کیا ہے؟ رب ہونے کی دلیل کیا ہے؟ اللہ کی دو صفتیں یہاں بتائیں, ربی کا, آپ کا رب ہے, اور نمبر دو, رب آپ کا کریم ہے. رب کی تعریف سے پتہ نہ چکے, رب کہتے ہیں جو آدم سے وجود میں بسے, ہم تھے نہیں تھے اب ہیں, تو جب نہیں تھے اب ہیں, یہ رب کا کرشمہ ہے کہ ہم موجود نہیں تھے اب موجود ہیں. آدم سے وجود میں لا کر آہستہ آہستہ پال کر درجے کمال تک پہنچانا, یہ رب ہے. اور کریم کیا ہے؟ کریم کے معنی آتے ہیں بزرگ اور شفقت کرنے والا, یعنی آپ کسی کام کے نہیں تھے لیکن اللہ نے بغیر تقاضے اور طلب کے خود بخود دے دیا, ماں کے پیٹ میں ہی بنا دیا. واللہ هو خلقكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا, ماں کے پیٹ میں تھے کچھ جانتے نہیں تھے لیکن وہاں سے نکل کے آئے تو آنکھ بھی ہے, کان بھی ہے, دماغ بھی ہے, سب. یہ کرم, تو وہ رب ہے اور رب بھی کریم ہے. اس رب کے کرم سے انسان دھوکے میں پڑا ہوا ہے, اس کی ربوبیت کے ساتھ اس کے احسانات کا تقاضا کیا, اظہار کیا اللہ نے, الذي خلقك, جس نے تجھ کو پیدا کیا. کوئی اور ہے پیدا کرنے والا؟ ماں سے پوچھو, باپ سے پوچھو, بھائی سے پوچھو, پوری دنیا سے پوچھو, تمہیں پیدا کرنے والا کوئی ہے؟ تو جواب ملے گا, اسی نے تم کو پیدا کیا, جو تمہارا رب ہے, جو کریم ہے, اللہ کی خلاقہ کا, جس نے تجھ کو پیدا کیا اور پیدا کر کے چھوڑ دیا نہیں. ٹھیک ہے, پیدا کر دیا ہے, اب تیرا ہو گیا بھنگا ہو, چاہے ناک لمبی ہو اور چاہے گھٹنا لمبا ہو, نہیں, فسوا کا ٹھیک ٹھیک بنایا, خلاقہ کا, فسوا کا, فسوا کا, سوا کا, سوا کا, سوا کا, درست کرنا, ٹھیک ٹھیک بنانا. اگر ایک کان بڑا کر دیتے اور ایک کان چھوٹا کیا ہوتا؟ پورا کیا پانچ ہو جاتا. تو فسوا کا کا تم نہ کیا ہے؟ اس کو ٹھیک ٹھیک بنایا. آپ کے جسم میں کوئی تغیر کر کے دیکھو, سوا کے معنی ٹھیک ٹھیک بنایا. اس کے بعد فعاد علی, تعدیل کے معنی عدل کیا, مساوات کیا, چہرے میں جتنی بڑی آنکھ چاہیے اتنی بڑی آنکھ رکھا, جتنا جگہ کلے پر چاہیے اتنا جگہ کلے پر رکھا, جتنا جگہ چاہیے پیشانی کی بھونوں کو اتنا جگہ پیشانی کی بھونوں کو رکھا, یہ ہے عدل. مثال کے طور پر بریانی کے ڈیکے میں بریانی پکا لیا, جتنا چاول ہے اتنا ہی ڈال دیا تو کھائے گا,
نہیں کھا سکتے. تو عدل کا مطلب یہ ہوتا ہے جتنا چاول ہے اس کے مناسب نمک ہے, اس کے مناسب اس کے اندر ڈالنا ہوتی ہے, اس کے مناسب اس کے اندر دال چینی ہے. یعنی ہر چیز میں یہ اعتدال ہو, ہاتھ کتنا بڑا ہے تو انگلیاں کتنی بڑی چاہیے, پھر ناخن کتنا بڑا چاہیے اور انگلی کتنی موٹی ہے تو اس کے اندر نشانہ کتنے چاہیے, یہ سب کیا ہے؟ عدل. تو تین شبدہ اللہ نے کرم اتنا کرم کیا ہے کہ سب کچھ دے کے بھیجا, وجود دیا نہیں تھا. پھر اس کے بعد تخلیق, تخلیق کا مطلب موجود کیا, پیدا کیا. اس کے بعد سوالک, درست بنایا, ٹھیک ٹھیک بنایا. اس کے بعد فعاد الک, اعتدال, یعنی کون سی چیز کو کتنا ہونا چاہیے توازن رکھ. جسم انسان کے اندر چار چیزیں ہیں, سودا, سفرا اور بلغم. سودا کتنا ہونا, سفرا کتنا ہونا, بلغم کتنا ہونا, خون کتنا ہونا, یہ سب جسم میں ہے. اگر اس میں سودا بڑھ گیا تو, سودا بڑھ گیا تو کیا ہوگا, بلغم بڑھ گیا تو کیا ہوگا, چار میں سے کوئی چیز بڑھ گئی تو کیا ہوگا, انسان کا بیلنس آؤٹ ہو جاتا. تو اس کو کہتے ہیں عدل, برابر رکھا اللہ نے. جسم میں کوئی چیز بڑھ گئی کچھ نہیں, آپ کے دل کی دھڑکن جسے آپ زندہ ہیں, اگر تھوڑا دھڑکن بڑھ گئی تو کیا کہتے ہیں آپ, اختلاط قلب ہو گیا. آپ کی گیس طرح بڑھ گئی تو بی پی ہو گیا. تھوڑا سا یہ سب بتایا اللہ نے, یہ ہے عدل کہ جتنا چاہیے اتنا رکھا اللہ نے. یہ اللہ کی طرف سے بندے پر بے انتہا کرم ہے. ایسے کریم رب کو تم نے کیسے بھول گیا, تم کو بلایا تم حاضر نہیں ہوئے, تم کو دعوت دیا کہ آ جاؤ, اپنے قدرت کو پیش کرو, معافی کو پیش کرو, اور تم حاضر ہونے کو تیار نہیں. اللہ کی خلافت کا فسم ہوا کا فاعل اتنا ہی نہیں کیا, فی ای صورت, پھر کسی بھی صورت میں, صورت مانے شکل, یہی صورت جو ہمارے چہرے کو بولتے ہیں, فی ای صورت, پھر جس صورت میں چاہا, ماشا جو چاہا, رکھ کا وقت جوڑ دیا, رک کا وقت, رکھ کا وقت کے معنی آتے ہیں آپ کو جوڑ دیا, ترکیب دے دیا. یا تو آپ نکالا ہوگا پورا ہوگا, یا تو ملا ہوگا سامنا ہوگا, کتنی شکل میں ترکیب دینے میں. آپ روٹی بنائیں گے, اسی آٹے سے کیا کیا بنائیں گے, 100-200 قسم بنائیں گے, 500 قسم بنائیں گے. اللہ نے اسی انسان کو جو کہ خون سے اور گوشت سے اور چمڑے سے بنا ہے, کالا گورا بنا ہے, کروڑوں نہیں جتنے انسان ہیں سب کی شکلوں کو الگ الگ بنایا ہے. سوچو الگ کاری, کسی کی شکل کسی سے نہیں ملتی, بیٹے کی شکل باپ نہیں ملتی, باپ کی پوتے سے نہیں ملتی, چار بھائی چاروں کی نہیں ملتی, الگ الگ بنایا. اور یہ بتانے کے لیے کہ میں اتنا قادر ہوں کسی چمڑے کو, کسی گوشت کو, آپ چمڑا چھین دو, سب کا گوشت برابر ہے, سب کا خون برابر ہے, سب کی ہڈی برابر ہے, لیکن اوپر کی کھال میں, نقشہ بنانے میں, صورت گھڑی کرنے میں, مصور ہونے میں, تصویر کشی میں, میرا یہ ہاتھ ہے کہ صرف چمڑے کے نقشے میں بنا دیا ہوں. دنیا میں ڈھونڈتے سب جاؤ گے, تمہارا سانی نہیں ملے گا, تم جیسا نہیں ملے گا تم کو. جب تم جیسا نہیں ملے گا تم کو, تم مجھ جیسا تم کہاں تلاش کرتے ہو, سر لگا مجھے سفر کہاں ملے گا تم کو. میں نے حقیر قطرے سے ایسا سوارا ہے کہ تم جیسا تم کو نہیں ملے گا, اور تمہاری حالت یہ ہے کہ تم ڈھونڈتے ہو مجھ جیسا. کروڑوں انسان تلاش کر لیں گے, کسی کی شکل کسی نہیں ملنے والی. یہ ہے صورت, پھر جس صورت میں اللہ نے چاہا, ماں شاہ جو اس نے چاہا, رکھ کا وقت جوڑ دیا. ان تمام چیزوں میں انکار نہیں ہے, پھر تم قیامت کے دن کو انکار کیوں کرتے ہو؟ کلا بل تو کدیبون ابھی دین, ہرگز نہیں, بلکہ تم جھٹلاتے ہو فیصلے کے دن کو. کلا ہرگز نہیں, بل بلکہ تو کدیبون, تم جھٹلاتے ہو دین, فیصلے کے دن کو. اوپر کی باتوں میں انکار نہیں ہے, پھر فیصلے کا دن کا انکار کیسے کرتے ہو؟ اور کرو, انکار کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. وہ انا علیکم لحافظین, اور بے شک تم پر ہیں حفاظت کرنے والے. وہ انا اور بے شک, علیکم تم پر ہیں, لحافظین, لام ضرب اللہ کے معنی البتہ ضرور اور ضرور, حافظین جمع ہے حافظ کی, حفاظت کرنے والے. گزشتہ دس میں یہ بات آ چکی ہے کہ ایک ایک انسان پر کتنے فرشتے ہیں. وہ تو فرشتے ہیں ہماری حفاظت کے لیے, ہمارے جسم کی حفاظت کے لیے, ہمارے آنکھ کی حفاظت کے لیے, مگر یہاں جو حافظین ہیں یہ ہمارے عمل کی حفاظت کرتے ہیں. ہم جھٹلائیں قیامت کو یا نہ جھٹلائیں, ہمارے ایک ایک بول کی حفاظت کرتے ہیں. دل میں انکار ہے کہ اقرار ہے, اس کی حفاظت کرتے ہیں. سجدہ کیا یا سجدہ نہیں کیا, اس کی حفاظت کرتے ہیں. نکاح کیا یا نکاح کے بغیر کیا, اس کی حفاظت کرتے ہیں. یہ حافظین کا مطلب فرشتے ہمارے عمل کی حفاظت کرتے ہیں. یہ دونوں کے دونوں, دائیں اور بائیں, ایک فرشتہ دائیں کندھے پر ہے اور ایک بائیں کندھے پر ہے, ہر ایک کندھے پر. یہ ہم کیا کرتے ہیں, یہ کرامن کاتبین, کرامن کریم سے بنا, کریم سے کرام. یہ بڑے مکرم ہیں, بڑے محترم ہیں, آپ پر ظلم نہیں کریں گے. آپ نے وضو کیا تھا پھر بھی دیا ہو کہ میں نے بلا وضو نماز پڑھی تھی, نہیں, بڑے کریم ہیں. آپ کے عمل میں تغیر نہیں کریں گے. آپ نے نماز پڑھا ہے تو نماز پڑھا ہے لکھیں گے, جھوٹا ہے تو جھوٹا ہے لکھیں گے. انتہائی کریم ہیں, کرام جمع ہے کریم سے, کریم جمع کرام. اور کاتب کی جمع کاتبین, کاتب کاتب لکھنے والے کو, اور کاتبین جمع اس کی. تو کیا ہم کاتبین, یہ معزز ہیں لکھنے والے, مکرم ہیں لکھنے والے. ان پر گمان نہ کرنا کہ لکھیں گے, خود ہی لکھ دیا ہوگا, ہم کو بتایا بغیر لکھا. آج تک کسی کو پتا نہیں کہ ہم کو بتایا کہ بتایا. آپ کو بتانا نہیں ہے, آپ کا فرشتہ آپ سے زیادہ شریف ہے, یہ مان کے چلو. کرامن کاتبین کا مطلب وہ لکھنے والے انتہائی شریف ہیں, معزز ہیں. ان دونوں کو اللہ نے ایسا پابند کیا ہے, دہنا فرشتہ جو نیکی لکھتا ہے, نیکی کا ارادہ کرتے ہی لکھ دیتا ہے, ارادہ کرنے پر لکھ دیتا ہے, اور بایاں فرشتہ اس وقت جب آدمی گناہ کا ارادہ کرتا ہے لکھنے کا, یہ سوچتا ہے دایاں فرشتہ کہتا ہے ابھی ٹھہر, ابھی تو ارادہ کیا ہے, صرف ہو سکتا ہے چھوڑ دے رہا تھا, ابھی تو پیا نہیں, ابھی پینے کا ارادہ کیا ہے. جب تک پی نہیں لیتا ہے تب تک فرشتہ لکھتا نہیں, انتظار کرتا ہے. تو دہنے والا فرشتہ اتنا شریف ہے کہ آپ کے برے عمل کو, نیت کو, عزم کو جب تک آپ نہیں کر لیتے تب تک لکھنے دیتا نہیں. اور نیکی والے کا حال یہ ہے, ارادہ کرتے ہی نوٹ کر لیتا ہے, کم سے کم نیکی کا ارادہ کیا تھا. اسی وقت میں کہتا ہوں دس افراد میں آئیں گے, ہاتھ اٹھاؤ تاکہ لکھا جائے, اٹھا کرتے ارادہ ہے نا آنے کا, ہاں تو لکھا جائے گا. یہ فرشتہ لکھے گا ان بندوں نے ارادہ کیا ہے دس افراد میں حاضر ہونے کا اور اس کو عام کرنے کا. یہ فرشتہ لکھتے, گالی دیتے ہوئے سوچنا فرشتہ لکھ رہا ہوگا, جھوٹ بولتے ہوئے سوچنا فرشتہ لکھ رہا ہوگا. یہ فرشتے کا کام لکھنا, غیبت ہے, چگلی ہے, تہمت ہے, سب لکھا جا رہا ہے. تو یہ کون کرے لکھنے والے, کرام کاتبین. اللہ ہم طاقتوں کو اتنی دی ہے, یعلمون ما تفعلون, وہ لوگ جانتے ہیں جو تم کرتے ہو, یعلمون جانتے ہیں, ماں جو کچھ تم کرتے ہو. میں نے کسی سے کہا نہیں, صرف میں تھا اور کوئی نہیں تھا, یہ نہیں سوچنا. یہ دو فرشتے ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں, یہاں تک کہ جب آپ نہانے کے لیے کپڑا نکال دیتے ہیں تو فرشتے شرم وحیا سے ہٹ جاتے ہیں, خلوت کے موقع پر ہٹ جاتے ہیں, لیکن جو تم کرتے ہو وہ جانتے ہیں. یعلمون ما تفعلون, آج کا ٹکڑا یاد رکھنا, یعلمون ما تفعلون, وہ جانتے ہیں جو تم کرتے ہو.
پورا ہفتہ رکھنا کسی کو یا لمونا ما تفعلون, تم جو کرتے ہو وہ جانتے ہیں, کوئی نہیں تھا. نہیں, یہ صاحب نے پانی میں پیخانہ کر دیا. پانی میں پیخانہ کر دیا تو پیخانہ اوپر تیرنا شروع ہو گیا. لوگوں نے کہا یہ کس نے کیا تھا, میں تو اندر کیا تھا, اوپر کیسے آ گیا؟ اوپر آنے کے لیے کچھ کرنا نہیں پڑتا, خود اوپر آ جاتا, گندگی خود اوپر آ گئی. لوگ کہتے ہیں بتایا کس نے, بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے اس کو ایسا بنایا ہے کہ گندگی کو کتنا بھی ڈھانپو وہ پانی میں اوپر ہی آئے, چھپا نہیں سکتے. آج چھپ سکتا ہے لیکن محشر کے میدان میں چھپے گا نہیں. یہاں اسی کا ذکر ہے, علی متنا سما قدمت واخر, اچھا برا سب معلوم ہو جائے. میں غلطی کروں گا مگر تب جائے گی, چھپ جائے گی, کوئی جانے گا نہیں. یہ دماغ سے نکل دو. آپ کا رب بہرحال دیکھ رہا ہے, فرشتے بہرحال لگے. جیسے زبان سے آپ کے نکلتا ہے ایک لفظ, ایک فرشتہ فوراً ان لفظوں کو کیچ کر لیتا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, فرشتہ موجود, زبان سے نکلا کیچ کر لیتا. سورہ قاف کی آیت, جیسے ہی زبان سے نکلتا فوراً لکھ لیتا, جھوٹ ہے, وعدہ خلافی ہے, تہمت ہے, صاف صاف لکھ لیتا. کیا کرنا, یعلمون ما تفعلون, وہ جانتے ہیں جو تم کرتے. اب یہاں سے اللہ فرماتے ہیں لکھ لیا, لکھ کر پیشی ہو گئی. اب دو ہی راستے, ایک ضیافت کے لیے ہے, ایک سزا کے لیے, بس دو ہی میرے پاس. ان اللہ برار لفی نعیم, بے شک نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے. ان معنی بے شک, اور ابرار جمع ہے بار ان کی, نیک لوگ, لفی میں جو نام ذکر اللہ ہے البتہ ضرور, اور فی کے معنی میں, اور نعیم نعمتیں, ابرار لوگ نعمتوں میں ہوں گے. وہ ان الفجار, اور بے شک فاجر لوگ, فجار ابرار کسی ہے, اس کا اپوزٹ ہے. ابرار نمازی اور فجار بے نمازی, ابرار مجاہد اور فجار مجاہد, یہ فرق ہے. ابرار اللہ کا ماننے والا اور فجار شیطان کا ماننے والا, دونوں اپوزٹ ہے. یہ فجار کہاں رہیں گے؟ لفی جہنم, جہنم میں رہیں گے. ان الابرار لفی نعیم, بے شک نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے, اور بے شک برے لوگ, فاسق و فاجر لوگ جہنم میں ہوں گے. یسلونا یوم الدین, داخل ہوں گے اس میں فیصلے کے دن. پہنچیں گے اس میں, کب پہنچیں گے؟ فیصلے کے دن. آج دکھائی دیتا ہے کہ تب تخت نشین ہے, تو بڑا اونچا بڑا اچھا منصب ملا ہے فاجر فاسق لوگوں کو, نہ ایمان ہے, نہ اللہ پر اعتقاد ہے, نہ مرنے کے بعد کی منزل کی خبر ہے, تخت نشین ہے. اللہ فرماتے ہیں یہ تخت اور تخت چند دنوں کا ہے. یسلونا یوم الدین, فیصلے کا دن آتے ہی جہنم میں ہوں گے سب. اور کوئی چاہے کہ ہم وہاں سے لحاظ ہو جائیں. آج کل لوگ کی میٹنگ ہوتی ہے اور اپنے من کے خلاف ہوتا ہے ایجنڈا, تو غائب ہو جاتے ہیں, واک آؤٹ کر لیتے ہیں, چلو ہم غائب. اللہ فرماتے ہیں وہاں کوئی غائب ہونے کی طاقت نہیں رکھتا. وما ہم عنہا بغائبین, اور نہیں ہے وہ وہاں سے غائب ہونے والے. کسی کی مجال نہیں غائب ہو جائے. کوئی کہے کہ ہم راضی ہو جائیں گے, کہاں جائیں گے, کدھر جائیں گے؟ زمین پر کوئی جگہ نہیں ہوگی پاؤں سے زیادہ رکھنے کی. دو پاؤں رکھ کے کھڑے ہو جائیں بس, اس سے زیادہ جگہ نہیں ہوگی. سب انسان ہی انسان ہوں گے, طاقت بے نگاہ انسان ہوں گے. کہاں غائب ہوں گے, کدھر جائیں گے؟ کوئی انسان غائب نہیں ہوگا. تو نیک لوگ نعمتوں میں, برے لوگ جہنم میں. کب پہنچیں گے؟ فیصلے کے دن. تب تک موقع ہے, کوئی وہاں سے غائب نہیں ہوگا. وما ہم عنہا بغائبین, غائبین جمع ہے غائب کی, کوئی غائب ہونے والا نہیں ہے. ایک بادشاہ صاحب تھے سلیمان ابن عبد الملک, ایک دن طلب بیٹھے گھر میں. ان کے مرشد صاحب نے کہا بھی کیا بات ہے, کیوں پریشان ہے؟ کہا کاش کہ معلوم ہو جاتا کہ میرے لیے اللہ نے کیا انتظام کیا ہے, جنت ہے کہ جہنم ہے, کیا ہونے والا ہے نہیں معلوم, اس فکر میں کر لے گھر میں نیتیں آ رہی ہے, آپ پریشان ہیں. انہوں نے کہا آپ کو معلوم ہی کرنا تھا تو ترازو پتہ کر دیکھ لیتے. کہا ترازو کہاں ہے؟ انہوں نے یہ پیش کیا, ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جحیم, نیک لوگ جنت میں ہوں گے اور فاجر لوگ جہنم میں ہوں گے. اب آپ کا عمل آپ کے سامنے ہے, اگر آپ نیک ہیں جنت میں اور آپ اگر برے ہیں جہنم میں, فیصلہ آپ کے حوالے. مگر تھے بہت تیز سلیمان ابن عبد الملک, بہت تیز خلیفہ تھے مسلمانوں میں, خلیفہ زمانے میں بہت تیز, کھا پی کے بھیجا بہت تیز رہتا. فوراً بولے, پھر وہ جو آیت ہے رحمت کی, اللہ کی رحمت, پھر کیا ہوگا؟ مولا صاحب نے فوراً آیت پڑھا, ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, بے شک اللہ کی رحمت قریب ہے محسنین کے. یہ محسنین کون ہیں؟ محسن کی جمع محسنین, جو درجہ احسان کا ہے وہاں تک پہنچ جائے. وہ درجہ احسان کا کیا ہے؟ یہ خلیفہ سنایا تھا. جبریل امین نے انسان کی شکل میں آ کر حضور سے پوچھا مل احسان, احسان کیا ہے؟ تو سمجھا انت عبد اللہ کا نکتا فیلم تک انتہا فین ہو جائے. تم اللہ کی بندگی ایسی کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, ایسا نہیں کر سکتے ہو, تو کم سے کم اتنا خیال کرو کہ تمہیں ضرور اللہ دیکھ رہا ہے. اس درجے میں پہنچ کر بندگی کرتے ہو کہ تم محسن ہو, اور پھر امام محسنین ہے, تو اللہ کی رحمت کس کو پہنچ گئے؟ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. تمہارا کیا ہوا؟ ابرار لوگ نیک ہوئے اور یہ سب جنت میں رہیں گے, اور فجار لوگ جہنم میں رہیں گے. اور رحمت کا سہارا لینے والوں کو کہہ دو کہ رحمت اللہ کی محسنین کے لیے قریب ہے, بقیہ فاجر اور فاسق لوگ رحمت کے حقدار نہیں ہیں, ان کو تو جہنم میں رکھا ہے کیونکہ یہ باغی ہے. اور دنیا میں کوئی بادشاہ اپنے باغیوں کو سزا بہت سخت دیتا ہے, یہ باغی. اب اس آیت کا مطلب دیکھو, وما ادراک ما یوم الدین, اللہ نے پوچھا یہ بتلاؤ کہ یوم الدین تمہیں معلوم ہے؟ وما ادراک, تمہیں کیا معلوم؟ ما یوم الدین, کیا ہے یوم الدین, فیصلے کا دن کیا ہے؟ ثم ما ادراک ما یوم الدین, پھر سوال کرو, پھر پوچھو ان سے تمہیں معلوم بھی ہے کہ یوم الدین ہے کیا؟ یوم الدین سے لوگ واقف نہیں ہیں. یوم الدین فیصلے کا دن, ایسا دن ہے. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا, وہ ایسا دن ہے کہ کوئی نفس کسی نفس کے لیے کچھ بھی مالک نہیں رہے گا, اس کا نام ہے مالک یوم الدین. یوم الدین سے مراد کیا ہے پوچھا؟ معلوم ہے یوم الدین کیا ہے؟ چور راستے پورے بند ہوں گے, چور راستے نہیں چلتے. آپ کیا ہے؟ قاتل غائب ہو گیا, پتہ چلتا کہاں گیا قاتل, وہاں قاتل کہاں جائے گا؟ قاتل وہاں حاضر ہوگا. پیسہ دے کے گواہی بدل دیا, وہاں پیسہ دے کر نہیں چلے گا. فدیہ دے کے چھوڑا دیا, ضمانت دے کر چھوڑا دیا, نہیں چلے گا. ساری آیتیں میں سنا چکا ہوں. تو کسی حال میں کسی بندے کے لیے کوئی ملکیت نہیں ہوگی, کوئی کسی کا مالک نہیں ہوگا. اس کا مطلب نہیں کہ سفارش نہیں ہوگی, سفارش ہوگی, لیکن پہلی شرط ہے بندہ سفارش کے لائق ہو. نمبر دو, اللہ کی اجازت ہو. اجازت ہوگی تو کوئی زبان کھول سکے گا. منزل علی اشفاء عندہ الا باذنہ, کون ہے, کس کی مجال ہے وہ سفارش کرے اللہ کے سامنے, مگر وہ جس کے لیے اللہ نے اجازت دے دی ہو کہ ہاں تم کر سکتے ہو سفارش. ان کے لیے, کس کے لیے؟ ابراہیم جیسے پیغمبر اپنے باپ کے لیے نہیں کر سکتے, حضرت نوح جیسے پیغمبر اپنے بیٹے کے لیے نہیں کر سکتے, حضرت لوط جیسے پیغمبر اپنی بیوی کے لیے نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ ان کے پاس ایمان نہیں تھا, ایمان ہونے کی شرط رکھا اللہ. تو اللہ کی اجازت ہے تو سفارش ہوگی, لیکن کوئی مالک نہیں ہوگا. مالک ہونا ہو رہا ہے, سفارش کرنا ہو رہا ہے, کوئی کسی کا مالک نہیں ہوگا. فیصلے کا دن کیا ہے؟ پھر سنو غور سے. وما ادراک ما یوم الدین, تمہیں کیا معلوم روزے جزا کیا ہے؟
ثم پھر ما ادراک تم کو کیا خبر ہے ما یوم الدین کیا ہے فیصلے کا دن یوم لا تملک نفس جس دن مالک نہیں ہوگا کوئی شخص نفس لنفس کوئی جان والا کسی جان والے کے لیے شیئن کچھ بھی کوئی کسی کے لیے ملکیت نہیں رکھے گا اور اس دن سارا حکم کس کا چلے گا والامر یومئذ اور حکم ہوگا اس دن للہ اللہ کے لیے حکم صرف اللہ کا چلے گا تمام تر حکومت اسر و صرف اللہ کی ہوگی چنانچہ محشر میں اللہ پکاریں گے آواز دی جائے گی اللہ کی طرف سے لمن الملک اليوم آج کس کی بادشاہت ہے آج کس کا حکم چلے گا کوئی آواز نہیں آئے گی تو اللہ خود فرمائیں گے للہ الواحد القہار ایک اللہ کی حکومت ہے جو تنہا ہے زبردست تو فیصلے کا دن کیا ہے جس دن کوئی کسی کا مالک نہیں ہوگا ساری ملکیت ساری حکومت اللہ کی ہوگی لہٰذا آج ہی سے تعلق اللہ سے پختہ کر لو ہم تمہیں بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم کو بھول جا اللہ سے دعا کرنا یہ کیا اللہ ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم کو بھول جا ہم تو مخلوق ہیں عاجز بندے ہیں پھر بھی قابل ہے تجھ کو بھول گئے ہیں لیکن تو غیور ہے اپنے رحم و کرم سے ہم کو نہ بھول اللہ سے یہ دعا کرنا ہے اس سورت کا پیغام معلوم ہوا کہ جس دن اس کائنات کا نظام درہم برہم ہو جائے گا اور سارا نظام جب معطل ہو جائے گا تو ہر انسان کو اچھا برا اللہ کچھ سب معلوم ہو جائے گا اللہ کے سارے احسانات کا تقاضا یہ ہے کہ تم اللہ کے تعلق بن جاؤ تمہارے اعمال فرشتے لکھ رہے ہیں اس کا تقاضا یہ ہے کہ تم اچھائیوں کا اعمال ہو جاؤ اچھائیوں کا انجام جنت کی شکل میں ہوگا اور برائیوں کا انجام جہنم کی شکل میں ہوگا نہ کوئی بھاگے گا نہ کوئی غائب ہوگا نہ کوئی کسی کی سفارش کر سکے گا سارا حکم اللہ کا چلے گا جو بندہ اللہ کا ہوگا اللہ اس بندے کے ہو جائیں گے دعا کر لیجیے الحمد للہ رب العالمین والسلام علی سید المرسلین